بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اما بعد. الله تبارك وتعالى برحمة وسلام. ارسل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بر بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد. محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذکار مسنونہ کے نام سے ہمارا یہ سلسلے وار پروگرام اور اس پروگرام کی آج کی اس نشست میں ہماری گفتگو صبح و شام کے اذکار سے متعلق جاری ہے ناظرین آج کی اس ملاقات میں ایک اور دعا مسنون دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور آپ نے ہمیں اس کی تعلیم دی اس دعا کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی کہ ہم صبح و شام اس دعا کا اہتمام کریں اور اس دعا کے اہتمام کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فضیلت بھی بتا دی اور وہ فضیلت اس طرح ہے کہ بندہ اگر اس دعا پر یقین رکھتے ہوئے یعنی معنی مفہوم جو باتیں اس دعا میں بیان کی گئی ہیں اس پر یقین رکھتے ہوئے اگر اس دعا کی پابندی کرتا ہے صبح و شام اور اگر اس کی موت آ جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ جنت کا مستحق ہوگا یہ دعا جس کی ہمیں تعلیم دی گئی کہ ہم ہر دن صبح و شام ایک ایک مرتبہ پڑھیں اس دعا کو سید الاستغفار کہا جاتا ہے سید الاستغفار سید یعنی بڑا سردار استغفار یعنی اللہ تبارک و تعالی سے مغفرت طلب کرنا تو اللہ سے مغفرت طلب کرنے کے لیے اور بھی بہت ساری دعائیں پائی جاتی ہیں وہ تمام دعائیں جن کے ذریعے اللہ کے مغفرت طلب کی جاتی ہے ان تمام دعاؤں میں سب سے اہم دعا مغفرت طلب کرنے کے لیے وہ یہ دعا ہے اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو سید الاستغفار کہا ہے کہ تمام استغفار کے جو طریقے ہیں جو وظائف ہیں استغفار کے دعائیں ہیں ان میں سے سب سے اہم اور سب سے زیادہ جامع مانع دعا استغفار وہ یہ دعا ہے دعا آپ حضرت کے سامنے پڑھ دی جاتی ہے اور اس کے بعد

أَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا صَنَعْتْ أَبُوءُ لَكَ بِنِعْمَتِكَ علي، وَأَبُوءُ بِذَنْبِي فَاغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ یہ دعاء استغفار اور جسے سيد الاستغفار كها جاتا ہے إذ دعاء کا السبوت كهان سهل زوريه و إثبات زوريه کیونکہ ہمارا پروگرام اذکار مسنونہ یعنی مسنون دعائیں آج لوگوں کے ہاتھوں میں جو کتابیں پائی جاتی ہیں کچھ پیپر پائے جاتے ہیں اوراق پائے جاتے ہیں بڑے بڑے اس میں کیا ہے وظائف پائے جاتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے محترم ناظرین کہ ان میں سے بہت سارے وظائف اذکار جس کا کوئی ثبوت ہی نہیں ملتا ہمیں کتاب و سنت سے اور ان سے بہتر وظائف اور اذکار کتاب و سنت موجود ہیں تو یہ سید الاستغفار اس کا ثبوت ہمیں کہاں سے ملتا ہے اس کا ثبوت ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ملتا ہے یہ روایت صحیح بخاری کی ہے حدیث کے راوی حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ سید الاستغفار این یقول سيد الاستغفار یہ ہے کہ بندہ یہ دعا اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اپ صلى الله عليه وسلم نے اس دعا کو پڑھ کے الاستغفار اور اس دعاؤ کو پڑھنا ہے ہمیں وسلم نے من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل ان يمسي فهو من اهل الجنه جس نے اس دعا کو صبح کے وقت پڑھا موقنا بها اور يقين رکھتے ہوئے پڑھا اس دعا موجود اللہ کے حمد و ثنا ہیں دیگر اور بھی باتیں ہیں جیسے کہ اس کی وضاحت آگے آئے گی ان پر یقین رکھتے ہوئے ایمان رکھتے ہوئے اس نے اس دعا کو صبح کے وقت پڑھا فَمَا تَمِنْ یوم ہی قبل ایم سی صبح کو اس دعا کا اہتمام کیا لیکن شام ہونے سے پہلے پہلے وہ بنتا وفات پا گیا اسے اس کی موت آ گئی فہ و امن اہل تو وہ شخص اہل جنت میں سے ہے آگے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ومن قالها مِنَ من جس شخص نے اس دعا کو شام کے وقت پڑھا شام کے وقت اس دعا کو پڑھنے کا اس نے اہتمام کیا وَهُوَ ہوا بِهَا اور یقین کے ساتھ ایمان کے ساتھ جو باتیں اس دعا میں سید الاستغفار میں موجود ہیں ان پر ایمان یقین رکھتے ہوئے اس نے پڑھا ہے پڑھا شام کے وقت اور اسے موت آ گئی صبح ہونے سے پہلے پہلے فہو من اہل جن تو وہ اہل جنت میں سے ہے یعنی جنتیوں میں سے وہ ہو جائے گا غور کر کے ناجرین ایک دعا ہے اور سید الاستغفار اس کا اہتمام کرنا صبح و شام صبح کو اگر کسی نے اخلاص کے ساتھ اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اس دعا کا اہتمام کیا اور اللہ کے حکم سے شام ہونے سے پہلے پہلے اس کی موت آ جاتی ہے تو اس دعا کی برکت سے اس کا شمار جنتیوں میں ہوگا اور اگر شام کو کوئی اہتمام کرتا ہے اس دعا کا اور صبح ہونے سے پہلے پہلے اس کی موت آ جاتی ہے تو یہ بھی کیا ہے جنتیوں میں سے ہوگا تو غور کریں بندہ اگر اس دعا کی پابندی صبح و شام کرتا ہے تو یقیناً کیا ہے اسے کسی نہ کسی وقت موت تو آنا ہی ہے موت کا مزہ ہر انسان کو چکھنا ہے اور انسان اگر اس دعا کی پابندی کرتا رہا صبح و شام کسی بھی وقت اس کی موت آ صبح کو آ جائے یا شام کو آ جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بشارت کے مطابق وہ اہل جنت میں سے ہے جنتیوں میں سے ہے تو ایک بہت بڑی بہت عظیم فضیلت ہے ناظرین بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس دعا اور دیگر جو اذکار مسنونہ ہیں ان کی ہم پابندی کریں اخلاص کے ساتھ ان کے معنی مفہوم کو سمجھیں اور جو باتیں ان اذکار مسنونہ میں موجود ہیں جو اذکار ہیں ان پر ایمان رکھیں یقین رکھیں تاکہ ہم ان فضائل کی کیا ہے مستحق بنیں رہی بات اتنی بڑی فضیلت اگر اس دعا کی پابندی کرنے پر اور اس وظیفے کے پابندی کرنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے تو آئیے اس کا ذرا معنی مفہوم مختصر ہی انداز میں کیوں نہ ہوں ہم سمجھنے کی کوشش کریں سید الاستغفار اس دعا کا جو آغاز اور اس کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ اللہ تبارک و تعلی پر حمد السنا کے ذریعے اور دعا کے آداب میں سے ایک اہم ادب یہ ہے کہ بندہ جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے تو اس کی کوشش رہے کہ وہ حمد السنا پہلے اللہ کی تعریف بیان کرے اس کے بعد اس بات کا سوال کرے جس کی جس کی جو ہے اسے کیا ضرورت ہے اور اس بات کی رہنمائی ہمیں مختلف دعاؤں سے ملتی ہے خود اس دعا میں بھی اسی کی تعلیم ہمیں دی گئی ہے دعا کی ابتدا اللہ کی تعریف حمد و ثنا سے ہے اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اي الله انت ربي تو میرا رب ہے تو میرا پروردگار ہے لا اله الا انت کوئی عبادت کے لائق نہیں مگر صرف تیری ہی ذات يعني صرف تیری ہی ذات عبادت کے لائق ہے تیرے سوا تیرے علاوہ کوئی اور ذات عبادت کے لائق نہیں الله کی تعریف توحید اقرار کر رہا وانا عبدك اے إيه الله? توني مشكو بناياه بنایا ہے وانا عبدك ارميت میں تیرا وانا على عهدك ووعدك ما استطعت إيه الله

سب سے اہم عہد اور وعدہ بندے کا اللہ تبارک و تعالی سے یہ ہے کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے تیرا ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے یہ سب سے اہم وعدہ اور سب سے عظیم عہد ہے اور جب بندہ یہ عہد وعدہ کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کی جو تقاضے ہیں ان کو وہ پورا کرنا پڑے گا کہ اللہ کی باتوں کو مانیں اطاعت فرما برداری کریں پنچ وقت نماز کا پابند ہو برائیوں سے اجتناب کرے یہ سب اسی زمرے میں آتا ہے تو بندہ کہتا ہے کہ وہ ان اعلیٰ عہدہ واہدہ اے اللہ میں تیرے عہد اور اس سے جو وعدہ میں نے کیا ہے اس پر میں قائم رہوں گا حسب استطاعت اور حسب استطاعت کیوں کیونکہ بعض دفعہ کچھ ایسی باتیں پیش آ جاتی ہیں کہ بندہ دین کی کسی تعلیم پر قائم نہیں رہ پاتا جیسے کہ اگر روزہ رکھنا ہے لیکن بندہ اگر بیمار ہے روزہ نہیں رکھ سکتا تو ادھر کوئی گناہ اس پر نہیں ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی لا نفس اللہ, اللہ وصح اللہ کسی نفس کو کسی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ مکلف نہیں کرتا تو اسی لیے بندہ اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ اے اللہ میں تیرے عہد اور وعدے پر حسب استطاعت یہ جی تو سنہ بیان کیا اللہ کی تعریف اب آگے بندہ اسی دعا سید الاستغفار میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہے کیونکہ اگر اللہ پناہ کسی کو دے دے تو اس کا کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا اسی دعا میں بندہ کہتا ہے کہ اعوذ بک من شر ما صنعت اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ہر اس شر سے جس سے تو نے کیا ہے بنایا ہے مختلف قسم کی شر پائی جاتے ہیں بیماریاں ہیں دیگر اور مصیبتیں ہیں پریشانیاں ہیں یہ سب شر کے زمرے میں آتے ہیں جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے تو بندہ ہر شر سے اللہ کی پناہ طلب کر رہا ہے ادھر بھی اللہ پر ایمان کا ایک جز انسان اس کا اقرار کر رہا ہے کہ حقیقی و معنو صحیح معنوں میں پناہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ساتھ ہے اب آگے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے أبوء لك بنعمتك علي أبوؤ لك بنعمتك علي إيه الله ما إثبات اعتراف کرتا ہوں کہ تُو نے مجھ پر بہت احسان اور انعام فرمایا يعني بندہ ادھر احسان فراموشی یا شكري نہیں کر رہا بلکہ میں كإقرار بات کا كا اقرار کرتا ہوں اے اللہ کہ جو بے شمار نعمتیں مجھ پر ہیں ان تمام نعمتوں کا میں اعتراف کرتا ہوں آگے بندہ کہتا ہے وہ بِذَنْبِ اسی طرح اے اللہ میں اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں جس طرح میں تیری تمام نعمتوں کا بے شمار نعمتوں کا احسانات کا اعتراف کر رہا ہوں اسی طرح اے پروردگار میں تجھ سے تمام اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں کہ مجھ سے بہت کچھ گناہ ہو چکے ہیں بہت نافرمانیاں ہوئی ہیں میں سب نافرمانیوں کا اعتراف کرتا ہوں کہ یہ میری کمزوری تھی کہ میں نے کیا ہے تیری نافرمانی کی اور غلطی کیا ہے کر بیٹھا اور کتنی نافرمانیہ بندہ کرتا ہے اس کا علم بندے کے خود نہیں ہوتا کیونکہ بہت ساری نافرمانیاں برائیاں انسان کر بیٹھتا ہے اسے اس کا احساس بھی نہیں ہوتا تو جن برائیوں کا اسے احساس ہے کہ اس نے اس غلطی کا ارتکاب کیا ہے اور اسی طرح جن کا احساس نہیں ان تمام نافرمانیوں کا اور برائیوں کا غلطیوں کا بندہ کیا ہے اعتراف کر رہا ہے یہ سب یعنی بندے نے جو تمہید باندھی کہ اے اللہ ہم تیری حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اس کے بعد اللہ کی پناہ طلب کر رہا ہے اللہ کی نعمتوں کا اقرار اور اعتراف کر رہا ہے اور بعد میں اپنی غلطیوں کا اپنی خطاؤ کا اعتراف کرتا ہے بندہ اس تمہید کے ذریعے مطالبہ کیا کرنا چاہتا ہے مطالبہ صرف یہ کرتا ہے فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أي الله تو مري مغفرة فرمادي تو مري مغفرة فرمادي بندي مطالبة كرها هي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت كونك جناه كو ماف كرني ولا كوي مجر السرف تيري هزات هي سيد الاستغفار کہ بندہ اپنے گناہ کو بخشوانے کے لیے معاف معافی طلب کرنے کے لیے اللہ کی حمد و ثنا اللہ کی پناہ طلب کرتا ہے اور اسی طرح اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے اللہ کے تمام احسانات انعامات کا اعتراف کرتا ہے پھر آ کر کے اللہ تبارک و تعالی سے اپنی لیے مغفرت طلب کر رہا ہے تو یہ سید الاستغفار اس دعا کو ہم یاد کریں اس کی پابندی کریں صبح و شام رسول الله صلى الله عليه وسلم جو تبارک بتايه الله تبارك وتعالى هم سبقوا اسكا مستحق بنائے والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته